بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرا نام ہے انتظار حسین فرام land.pk۔ آج کی ویڈیو براڈ وے جلم کے حوالے سے براڈ وے جلم کی جو لیٹسٹ اپڈیٹس ہیں وہ آپ کے ساتھ شیئر کرنا بہت ضروری ہیں۔ براڈ وے جلم کی جو ریسنٹ ویڈیو میں نے بنائی جس میں ہم نے لوور گراؤنڈ کی جو کنکریٹ ہے وہ کمپلیٹ کی اور اس کا بتایا آپ کو، اس کے بعد جو اس کی پلرز کی شٹرنگ ہے وہ آج کمپلیٹ ہو چکی ہے۔ پلرز کی جو کنکریٹ ہے وہ بھی کمپلیٹ ہو چکی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو اب لوور گراؤنڈ کا جو پہلا لینٹر ہے اس کی تیاری شروع ہے۔ تقریباً آج سے تقریباً 5 سے 7 دن بعد انشاءاللہ ہم جو لوور گراؤنڈ کا فرسٹ لینٹر ہے اس کو کمپلیٹ کریں گے۔ فرسٹ لینٹر جو ہے اس لوور گراؤنڈ کا جو لینٹر ہے اس کو انشاءاللہ 5 سے 7 دن میں کمپلیٹ کریں گے۔ ان چیزوں کو دیکھتے ہوئے جو ڈیولپمنٹ کی سپیڈ ہے، ڈیولپمنٹ کی رفتار سے اس چیز کا اندازہ کیا جا سکتا ہے کہ ہم اپنی جو کمٹمنٹس ہیں ان کو فلفل کریں گے اور فلفل ہو رہی ہیں، نظر آ رہی ہیں۔ ڈیولپمنٹ کی جو سپیڈ ہے وہ اس چیز کا ثبوت ہے کہ یہ پروجیکٹ انشاءاللہ اپنے ٹائم سے کافی عرصہ پہلے انشاءاللہ ڈیلیور ہو جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو بتاتے چلیں ڈیولپمنٹ کی اپڈیٹس جو ہے انشاءاللہ وہ اسی طرح آپ کے ساتھ شیئر کرتے جائیں گے، اور آپ کو جو اہم باتیں ہیں وہ بھی بتاتے جائیں اس پروجیکٹ کے حوالے سے کہ اس پروجیکٹ میں 50+ پریمیم برانڈز ہم نے لانے ہیں، جس میں سے کافی سارے اچھے برانڈز جو ہے ان کے ساتھ ہمارے MOU ہو چکے ہیں، ایگریمنٹس ہو چکے ہیں، جو کہ ایک اچھے رینٹل پر، اچھی رینٹل ویلیو پر ہمارے ساتھ جنہوں نے ایگریمنٹ کر لی ہیں۔ جو انٹرنیشنل برانڈز ہیں، ایک کیٹیگری کے فوڈ کے، کلودنگ کے برانڈ، ریسٹورنٹس، اچھے برانڈز جو ہیں انہوں نے ہمارے ساتھ ایگریمنٹ کر لی ہیں۔ اور اس پروجیکٹ کی جو سب سے بڑی اہم بات ہے اس پروجیکٹ کی 2 وے ایکسیس، اس کی جو لوکیشن، اور اس کے ساتھ ساتھ اس پروجیکٹ کا جو رینٹل ویلیو ہے، جس چیز کا جو بڑی اہم چیز ہے انویسٹمنٹ کے حوالے سے، جو بھی بندہ انویسٹمنٹ کرتا ہے اس کو ایک ہی چیز جو ہے اس کا وہ اس کے دماغ میں گھومتی ہے کہ جی میں جو انویسٹمنٹ کر رہا ہوں اس پہ مجھے ریٹرن کیا ملے گا۔ جو ریٹرن براڈ وے جیلم آپ کو دے رہا ہے وہ یہاں پر کسی بھی جگہ، کسی بھی کوئی بھی کمرشل کہیں بھی، ادھر ہمارے ارد گرد جتنے کمرشل بن رہے ہیں، کوئی بھی کمرشل اتنا ریٹرن دے تو ہم اس کے جواب دیں۔ اتنا ریٹرن کہیں بھی کسی بھی جگہ پر یہاں پر نہیں ہے، یہ ہمارا آپ کے ساتھ وعدہ ہے۔ اور جو لوگ انویسٹمنٹ کریں گے انشاءاللہ ان کو اچھا رینٹ آئے گا اور اچھی اپریسیشن ہوگی۔ 3-4 ماڈل ہیں ہمارے پاس، فرینچائز پارٹنرشپ، فرینچائز آنر اگر آپ بننا چاہتے ہیں، رینٹل ویلیو انجوائے کرنا چاہتے ہیں، رینٹل ماڈل پر آنا چاہتے ہیں، کسی بھی قسم کا آپ، یہ ایک بزنس اپرچونٹی ہے ہمارے جیلم کے لوگوں کے لیے۔ یہ جیلم کا ایک ڈاؤن ٹاؤن ہے، ٹھیک ہے، جیلم کی پہچان ہے براڈ وے جیلم، ٹھیک ہے۔ اور اس کا 3 سال کا پیمنٹ پلان ہوتے ہوئے بھی یہ 2 سال میں پروجیکٹ یہ ڈیلیور ہو رہا ہے۔ اس کی جو ڈیولپمنٹ ہے وہ اس چیز کی گواہی دیتی ہے کہ یہ پروجیکٹ انشاءاللہ 2 سال سے بھی چند ماہ پہلے انشاءاللہ ڈیلیور ہوگا۔ اس پروجیکٹ کا حصہ بننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ہمارے دیے گئے نمبر پر رابطہ کریں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔